بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا اسیر ادروی رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا رشید احمد گنگوہی حیات اور کارنامے میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ پیر جی محمد حسن نامی ایک شخص تھے جو حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے مریدوں میں سے تھے. وہ ایک گاؤں میں امامت کرتے تھے اور وہیں رہتے تھے. ایک دن انہوں نے گاؤں والوں کے سامنے کہہ دیا کہ جمعرات کو روحیں چھٹی پاتی ہیں. ایک دن اس گاؤں کا ایک شخص حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچ گیا اور ان سے دریافت کیا. تو حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پوچھا کہ یہ بات کون کہتا ہے. وہ پیر جی محمد حسن صاحب بھی اسی مجلس میں موجود تھے. تو اس نے کہا یہ پیر جی. تو مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ حضرت مقاصد الصالحین میں لکھا ہے. تو حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ بہت غصہ ہوئے, بہت برہم ہوئے اور فرمایا کہ غلط سلط غیر معتبر کتابیں دیکھ کر مسئلہ بیان کرتے ہو, سن لو. آج کے بعد کوئی ایسی بات نہ کہنا جو کسی معتبر ذریعے سے نہ ملی ہو. اس واقعے میں بڑا سبق ہے کہ کوئی بھی بات جو کسی معتبر کتاب میں نہ پڑھی گئی ہو یا کسی معتبر شخص سے نہ سنی گئی ہو اسے بیان نہیں کرنا چاہیے. اور خاص طور پر وہ لوگ جو مقتدا ہیں, چاہے چھوٹے پیمانے پر ہوں یا بڑے پیمانے پر ہوں, ان کو تو خاص طور پر ایسی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے, اور خاص طور پر ایسی باتیں جو دین سے متعلق ہوں, مسئلے سے متعلق ہوں, حلال و حرام, جائز اور ناجائز سے متعلق ہوں, ایسی باتوں میں تو خاص طور پر احتیاط کرنا چاہیے. حدیث پاک میں آتا ہے کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع, کہ انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات بیان کرے. لہذا کسی کو کوئی بات بتاتے وقت, کسی کے متعلق کسی کو کوئی خبر دیتے وقت بہت احتیاط کرنی چاہیے. اسی طریقے سے دین کا کوئی مسئلہ بتاتے وقت, دین کی کوئی بات بتاتے وقت بھی بہت احتیاط کرنی چاہیے. جو لوگ مقررین ہوتے ہیں, واعظین ہوتے ہیں, وہ احتیاط نہیں کر پاتے ہیں اور بے صفحے کے واقعات بیان کرتے ہیں اور لوگ انہی واقعات سے سبق لیتے ہیں, یہ بڑے گناہ کی بات ہے. ہمیں معتبر اور پکی اور پختہ بات ہی لوگوں کو بتانی چاہیے اور وہی باتیں ایک دوسرے سے شیئر کرنی چاہیے.